بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سبھی لوگ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں رضوان سرور اور آپ دیکھ رہے ہیں رضوان ٹیک ریئلز یوٹیوب چینل۔ دوستو، یوٹیوب پر یہ میری فرسٹ ویڈیو ہے اور اس ویڈیو میں آپ کو یہ معلومات دینا چاہ رہا تھا کہ میری آنے والی جو بھی ویڈیوز ہوں گی وہ ٹیک سے ریلیٹڈ ہوں گی، جس میں آپ کو مختلف سافٹ ویئر سیکھنے کو ملیں گے، آپ کے ساتھ مختلف آئی ٹی ٹپس اینڈ ٹرکس بھی شیئر کی جائیں گے، موبائل ٹپس اینڈ ٹرکس بھی شیئر کی جائیں گے، اور اس کے علاوہ سافٹ ویئر کے اندر آنے والے مختلف ایرر، مختلف اس میں آپ کو جو ایشو درپیش آتے ہیں ان کا سلوشن بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا، اور اس کے علاوہ مزید آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ اس کے لیے دوستوں، مجھے آپ دوستوں کی سپورٹ کی ضرورت ہوگی۔ آپ دوست مجھے سپورٹ کریں گے تو انشاءاللہ میں آپ کے لیے بہت مفید ویڈیو لے کر حاضر ہوتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیوز میں۔ اللہ حافظ۔